اذن رهبرم از جانم بگذرم در راه این حرم در راه یار یا حیدر گویم و شمشیری جویم و اندازم لرز بر جان کفار با اذن رهبرم از جانم بگذرم در راه این حرم در راه یار با اذن از جانم بگذرم در راه این حرم در راه یار یا حیدر گویم و شمشیر جویم و اندازم لرز بر جان کفار مصباح الہدیٰ کا یہ کارواں اربعین امام حسین علیہ السلام کے لیے سرزمین عراق پہنچ چکا ہے اور ہم بغداد ایئرپورٹ سے نجف کے لیے روانہ ہو چکے ہیں. تقریباً 170 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرتے ہوئے ہم نجف اشرف پہنچ چکے ہیں. شمشیر جویم و اندازم لرز بر جان کفار هم پیمان گشتن کفر و تکفیر شیطان است و زر و زور و تزویر اما از وعد حق دل آگاه بسم الله الرحمن الرحیم و بین استعین و خیر من الناصرین السلام علیک یا ابا عبدالله السلام علیک یا ابن رسول اللہ. ناظرین ہم لوگ اربعین امام حسین علیہ السلام کو منانے کے لیے نجف اشرف تک پہنچ گئے. یقیناً یہ راستہ آسان راستہ نہیں ہے. یہ راستہ وہ راستہ ہے کہ جس کے لیے ہر دل جو ہے وہ کئی سال سے پورے سال تڑپتا رہتا ہے. یہ وہ راستہ ہے کہ جس کے لیے ہر مومن ہر شیعہ اپنے دل کو آمادہ کرتا ہے کہ کاش وہ دن آ جائے کہ وہ اربعین امام حسین علیہ السلام میں کربلا پہنچ جائے. آج ہم نجف اشرف پہنچ چکے ہیں اور یہاں پر مولا کائنات سے ان کے بیٹے کی زیارت کی اجازت لے کر کل صبح کربلا کی طرف رواں دوا ہونا چاہتے ہیں. یقیناً کربلا کا یہ راستہ اور یہ پیدل چلنا ہمیں ان قافلوں کی جو لٹا ہوا قافلہ تھا جو کربلا سے کوفہ کی طرف آیا اور پھر کوفہ سے شام کے کئی منازل طے کرتا ہوا اور پھر شام سے دوبارہ اربعین امام حسین منانے کے لیے کربلا آیا. یہ پیدل چلنا یقیناً اپنے سروں پر خاک ڈالنا آلودہ ہونا کہیں بیٹھ جانا کہیں پر پھر چل لکھنا عزاداری کرنا گریا کرنا اور یاد کربلا کو منانا ہمارے اندر ان ایام کو اجاگر کرتا ہے کہ کس طرح ان اہل بیت نے یہ سختیاں برداشت کی. یقیناً اس راستے میں سختی ہے یقیناً مشکلات ہیں یقیناً اس راستے میں آپ کو ویسا آرام نہیں مل پاتا کہ جیسا آپ اپنے گھروں میں یا کسی جگہ پر ہوتے ہیں. لیکن یہ عشق امام حسین ہے کہ جو ہمیں ایک جگہ سے دوسری جگہ چلاتا ہے. نہ تمام آدمی بوڑھا آدمی بوڑھی عورتیں بچے ضعیف ہر شخص عشق امام حسین کو دل میں لیے کربلا کی طرف چل رہا ہے اور انشاءاللہ ہمارا یہ سفر ابھی شروع ہوا ہے اور ہم بھی آپ کو اپنے ساتھ ساتھ اس سفر میں لے کر جائیں گے. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مصباح الہدیٰ نجف اشرف میں مولا علی علیہ السلام کے روضے پر حاضری دینے کے بعد پیدل کربلا روانہ ہوا جاتا ہے. یہ سفر تقریباً 80 سے 90 کلومیٹر طویل ہے اور اس کو طے کرنے میں 2 سے 3 دن لگتے ہیں. بظاہر یہ سفر بہت کٹھن اور طویل لگتا ہے لیکن جب آپ کسی معذور شخص کو بیساکھیوں کے ساتھ چلتا دیکھتے ہیں ہمت خود ہی بن جاتی ہے اور آپ کا ارادہ اور مضبوط ہو جاتا ہے.
يا جرذان اليهود إنا سوف نعود للانتقام يا أحفاد ثمود يا جرذان اليهود إنا سوف نعود للانتقام إن كنتم داعشا فإنا داعش سوف ندعسكم تحت الأقدار يا أحفاد ثمود يا جرذان اليهود إنا سوف نعود للانتقام إن كنتم داعشا فإنا داعش سوف ندعسكم تحت الأقدار إنا في المعركة. بسم الله الرحمن الرحيم وبين نستعين وخير من الناصرين إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. ہمارا کربلا کی طرف کا سفر جو کہ ایک معنوی سفر ہے شروع ہو چکا ہے اور پہلی زیارت جو ہم آئے ہیں وہ وادی سلام قبرستان کے اندر ہے اور یہاں پر جو پہلی زیارت ہے وہ حضرت ہود اور حضرت صالح جو نبی تھے ان کی یہاں پر جو ہے وہ حرم مطہر موجود ہے جس کو آپ دیکھ بھی رہے ہوں گے. یہ قبرستان بہت قدیمی قبرستان ہے, تقریباً 8 کلومیٹر کی مسافت پر یہ قبرستان ہے اور اس کے بارے میں یہ بھی مشہور ہے کہ جو بھی مومنین کی اروا جہاں پر بھی ان کو تدفین کیا جاتا ہے ان کی روحوں کو جو ہے وہ یہاں پر لایا جاتا ہے. جیسے جو لوگ مومن نہیں ہوتے ہیں دوسرے ہوتے ہیں ان کی روح جو ہے وہ ایک اور مقام جو یمن کے اندر ہے وہاں پر. اس قبرستان میں ظاہر قدیمی ہونے کی وجہ سے یہاں پر علماء کرام مراجع کرام اور جو بھی خاص طور پہ نجف کے اندر اس جو علماء کرام تھے نجف کے حوضے کے وہ بھی تقریباً سب ہی جو ہیں وہ اسی قبرستان کے اندر جو ہے وہ مدفن ہے کہ انشاءاللہ ہم جائیں گے ایک آدھ عالم دین کی قبر پر بھی. اور اس میں یہی ہے کہ یہاں پر ایک تو ویسے بھی قبرستان ہے اور قبرستان آ کر انسان کو اپنی موت اپنی قبر اور اپنی آخرت کی طرف انسان کی توجہ ہونی چاہیے کہ انسان ساری زندگی جو بھی کرتا ہے آخر کار اس نے جانا اسی زمین پر ہے. روایتوں میں بھی آیا کہ جب تم قبرستان میں آؤ تو تمہارا چہرہ تھوڑا غمگین ہونا چاہیے اور قبرستان آ کر انسان کو خود بخود دنیا سے دور بھی کرتا ہے کہ انسان جو دنیا کے اندر اتنا مشغول ہو جاتا ہے اسے پتہ ہوتا ہے کہ میں نے جانا تو خالی ہاتھ ہے, تو خود بخود انسان جو ہے اس کا ایمان جو ہے وہ اور خدا کی طرف اور آخرت کی طرف جو ہے وہ انسان متوجہ ہوتا ہے. تو انشاءاللہ یہاں پر ابھی ہم آئے ہیں, ابھی جائیں اندر جائیں اور جا کر جو ہے وہ زیارت کریں اور دعا پڑھیں. زیارت نامہ ہے مختصر سا دونوں انبیاء کا اور پھر انشاءاللہ ہم اپنے سفر کو جاری رکھتے ہیں. عشق کے سفر پہ چلا ہر ایک قدم پہ کرتا ہوا شکر خدا میں سفر پہ چلا. جب میں نے سرزمین نجف پر رکھے قدم دل نے میرے ارادہ کیا یا شہ امم یا شہ امم یہ تجھ سے محبت ہے میری. بسم اللہ الرحمن الرحیم وبین استعین و خیر من الناصرین. ہم لوگ پیدل کا سفر چلتے ہوئے اور طے کرتے ہوئے وادی السلام سے مسجد حنانہ پہنچ چکے ہیں. یہ مسجد بھی بہت پرانی مساجد میں سے ایک مسجد ہے اور جو چیز سب سے زیادہ معروف ہے وہ اس مسجد کے لیے, جب یہ کاروان کربلا سے لوٹا ہوا اجڑا ہوا جب پہنچا تو اس مسجد میں آ کر انہوں نے قیام کیا. اور اس مسجد میں ایک مقام ہے کہ جہاں پر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا سر مبارک رکھا گیا جو آج بھی وہ جگہ جو ہے وہ محفوظ ہے. اور یہاں پر لوگ اسی لیے آتے ہیں کہ ایک تو اس یاد کو منائیں اور اہل بیت کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار. ناز قسمت پہ کرتا ہوں کربلا کی طرف سفر جاری اور ساری ہے. ہم نجف سے ہوتے ہوئے کوفہ پہنچ چکے ہیں. کوفہ میں پہلی زیارت حضرت میثم بن تمار کی ہے. حضرت میثم تمار امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کے خاص اصحاب میں سے جن کو اصحاب سر بھی کہا جاتا تھا.
حضرت میثم ایک زمانے میں مولا کائنات نے فرمایا حضرت میثم کو کہ میثم ایک وقت آئے گا کہ جب تمہیں نیزے تمہارے پیٹ میں گھوپے جائیں گے, تمہیں دار پر لٹکایا جائے گا, تمہاری زبان کو جدا کیا جائے گا. حضرت میثم نے کہا مولا کیا میں اس وقت حق پر ہوں گا؟ حضرت مولا نے کہا ہاں میثم تم حق پر ہو گئے. تو یہی ہوا, اور اسی طرح مولا کائنات کے فضائل پڑھتے پڑھتے واقعہ کربلا سے پہلے حضرت میثم کو جو ہے وہ قید کر دیا گیا, زندان میں ڈال دیا گیا, اور پھر حکم دے دیا گیا کہ حضرت میثم کو جو ہے وہ لٹکا دیا جائے. اور حضرت میثم کے کہا تھا کہ میں جانتا تھا کہ مجھے مولا نے کہا تھا کہ میری زبان جو ہے وہ جدا کی جائے گی, لیکن ابن زیاد نے کہا کہ میں ایسا نہیں کروں گا, اور اس جھوٹ کو کہ مولا نے جھوٹ کہا تھا میں تمہاری زبان کو نہیں کاٹوں گا. مگر جب میثم کو لٹکایا گیا تو میثم نے مولا کائنات کے اتنے فضائل بیان کیے تو وہ مجبور ہو گیا, غصے میں آ کر اس نے حکم دیا کہ میثم کی زبان کو جو ہے وہ اس کے بدن سے جدا کر دیا جائے. میثم نے تمار ان اصحابیوں سے جنہوں نے ولایت کا دفاع کرتے رہے اور ساری زندگی ولایت پر گزاری, خدا ہمیں بھی ولایت علی ابن ابی طالب پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. فرش پر عرش سے پر سدار آ گئے, تھک کے بیٹھا تو خدمت گزار آ گئے, جس کا جی چاہ جیسے چلا میں پیدل چلا کربلا, پیدل چلا کربلا, میں پیدل چلا کربلا, چلتے چلتے جو پیروں میں چھالے پڑے. یہ مولا کائنات علیہ السلام کا وہ گھر ہے جو مولا کے کوفے میں قیام کے دوران زیر رہائش تھا, اور یہ گھر مسجد کوفہ سے چند قدم کے فاصلے پر واقع ہے. السلام ارشاد فرماتے ہیں جس نے امام حسین علیہ السلام کی زیارت کر لی گویا اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کر لی. صادق آلِ اطہار سے بھی سنا, زائروں کے لیے کہہ گئے مصطفیٰ, جس نے دیکھا حرم میرے شبیر کا اس کو میری زیارت ہوئی با خدا, اس عقیدت میں بڑھتا ہوا رحمان الرحیم وبئی نستعین و خیر من الناصرین. ہم مسجد کوفہ کے پاس کھڑے ہوئے ہیں. مسجد کوفہ ایک قدیمی مسجد ہے اور یہاں پر بہت سارے مقامات ہیں جہاں پر جو ہے وہ نوافل ادا کیے جاتے ہیں. مسجد کوفہ کی خاص بات یہ کہ ان چند مسجدوں میں سے ایک مسجد ہے کہ جہاں پر نماز جو ہے وہ کامل پڑھی جاتی ہے, جہاں پر دو رکعت نماز کا ثواب 100 رکعت کے برابر ہے. یہاں اس مسجد کے اندر جو ایک اور خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ اس میں حضرت مسلم بن عقیل کی جو ہے وہ روضہ مبارک ہے. حضرت مسلم کہ جنہوں نے امام حسین کے نمائندے بن کر کوفہ میں تشریف لائے, اور کوفہ والوں کے کہنے پر کہ کوفہ والے جو وعدہ کر رہے تھے امام حسین سے آیا اس پر سچے ہیں کہ نہیں, مگر کوفہ والوں نے اپنا وعدے کی جفا کر دی اور حضرت مسلم تنہا اس کوفہ میں رہ کر دار میں لٹک کر ان کو شہید کر دیا گیا. اس مسجد کے اندر ہانی ابن عروہ کا بھی مقبرہ ہے کہ جو حضرت مسلم کے میزبان تھے اور ان کو اسی بات پر ان کو شہادت کی گئی. اسی مسجد کے اندر مختار ابن ثقفی جس نے بعد میں کربلا کے ظلم ہونے والے واقعات کے لیے ان ظالموں سے بدلہ لیا, ان کی قبر مبارک بھی اسی حرم کے اسی مسجد کے اندر ہے. اس مسجد کے اندر ایک اور چیز جو کہ خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ ضربت امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام بھی کہ جہاں پر مولا کو ضربت لگی اور پھر مولا 3 دن کے بعد شہید ہو گئے. اسی مسجد کے قریب میں وہ گھر بھی ہے امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کا کہ جس میں جب وہ کوفہ کے اندر وقت کے حاضر کے ظاہری خلیفہ تھے اور یہیں پر ان کا قیام تھا. اس مسجد کی ان خاص باتوں کی وجہ سے یہی مسجد ہے کہ جہاں پر حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی کشتی نے آ کر رکی تھی جب وہ طوفان سے نکلی تھی. اس مسجد میں مقام حضرت جبرائیل بھی ہے اور انبیاء کے مقام بھی ہیں, اور اس کے علاوہ وہ مقام بھی ہے جہاں پر امام علی علیہ الصلوۃ والسلام فیصلہ کیا کرتے تھے, وہ بھی یہاں پر ہے. اس لیے یہاں پر زائرین جوگ در جوگ آتے ہیں اور اپنی عقیدت کا اہل بیت سے اظہار کرتے ہیں, اور خدا کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر اس کے شکر گزار ہوتے ہیں کہ ان کو یہ توفیق ہوئی کہ وہ یہاں پر آ سکے. انشاءاللہ اپنے سفر کو ہم جاری رکھتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. خدا یہ لوگ محترم ہیں.
زائرین کو لے لو پناہ ہمیں سایہ سر پہ علمدار کا بسم اللہ الرحمن الرحیم وبین استعین وخیر من الناصرین. مسجد کوفہ کے بعد ہم مسجد سہلا پہنچ چکے ہیں. مسجد سہلا بھی قدیمی مساجد میں سے ایک مسجد ہے. حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام کا گھر بھی اسی جگہ پر کہتے ہیں کہ تھا, اور یہاں پر اور بھی مختلف مقامات ہیں جہاں پر دو رکعت نماز پڑھی جاتی ہے. سب سے زیادہ مہم اس مسجد کی جو بات ہے وہ امام زمانہ سے نسبت ہے اس مسجد کی. منگل اور بدھ کی شب میں یہاں پر بھی لوگ عاشقان امام زمان تشریف لاتے ہیں اور دو رکعت نماز استغاثہ امام زمانہ پڑھتے ہیں اور امام زمانہ سے اپنی ارادت اور محبت کا اظہار کرتے ہیں, جس طرح مسجد جمکران قم میں موجود ہے. مگر یہ مسجد اس سے بھی قدیمی ہے. علماء کرام کی سیرت میں نظر آتا ہے کہ وہ 40 ہفتے یہاں پر یہ عمل کو انجام دیا کرتے تھے تاکہ امام کی زیارت ہو سکے. ہم بھی اور یہاں پر لاکھوں اربعین امام حسین پر آنے والے زائر سب اس مسجد میں اپنے وقت کے امام سے ملنے کے منتظر ہیں. اپنے دل میں اسی حسرت کو لے کر آتے ہیں کہ شاید کسی ایک کونے میں کسی جگہ پر ہمیں ہمارے امام کی زیارت ہو جائے, اور وہ دن دور نہیں کہ انشاءاللہ امام ظہور کریں گے اور یہی مسجد امام کے لیے ایک دارالخلافہ بنے گی. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام کی زیارت تمام اعمال سے افضل ہے. جو شخص امام حسین علیہ السلام کے حق کی معرفت رکھتے ہوئے ان کی قبر پر آئے گا وہ اس شخص کی طرح ہوگا جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ 100 حج کیے ہوں. اگر تم میں سے ایک آدمی ساری زندگی حج کرتا رہے اور اس نے حسین ابن علی علیہ السلام کی زیارت نہ کی ہو تو وہ اللہ عزوجل اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حق کا تارک ہوگا, اس لیے کہ حسین علیہ السلام کا حق اللہ عزوجل کے ان فرائض میں سے ہے جو کہ ہر مسلمان پر واجب ہے. کہہ دی یہ بات مظہر نے فرحان سے, حج پہ جانا تھا پچھلے برس تو مجھے, میں نے جانا جو کعبے سے افضل اسے, کربلا کے ہی پھر میں نے ساما کیے, پھر نجف سے ہی روتا ہوں. مصباح الہدا کا یہ کارواں قدم بقدم مزاداری کرتا ہوا اپنی منزل کربلا مولا کی طرف رما دواں ہے, اور اپنے سفر کے دوسرے دن کا آغاز کرتے ہوئے دل میں عشق حسینی لیے ہوئے جلد از جلد منزل عشق روضہ امام حسین علیہ السلام تک پہنچ جانا چاہتا ہے. تیرا ٹھکانہ بھر سر افلاک ہو گیا, زمزم صدائیں دیتا ہے تو پاک ہو گیا. حسین بھائی جب ہم کل چلے تھے ہم نے سفر کو سٹارٹ کیا تھا, ہم عازم کربلا عازم سفر ہوئے تھے کربلا جانے کے لیے, تو بعض ایسے واقعات ہوئے کہ جن کا میں سمجھتا ہوں ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں, کہ ہم کھڑے ہوتے تھے اور لوگ آ کر کہتے تھے کہ آپ پردیسی معلوم ہو رہے ہیں, آپ جو ہے وہ جب وہ زبان سمجھ لیتے تھے کہ یار یہ کسی اور زبان میں بات کر رہے ہیں تو کہتے تھے آپ ہمارے گھر چلیں. مطلب اس بارے میں آپ کی کیا فیلنگس تھیں؟
بسم اللہ الرحمن الرحیم مومنین کو السلام علیکم اور حضرت زہرا کو تسلیت پیش کرتا ہوں. میں کیا کہوں, میری آواز بس جاتی ہے جب میں یہ ذکر کرتا ہوں. جو چیزیں ہم نے یہاں پہ دیکھی اور جو ہم دیکھ رہے ہیں یہ اتنی موونگ ہیں, اتنی ٹچنگ ہیں کہ اس وقت میں بات کر رہا ہوں میری آواز گونج رہی ہے. جو جذبے ہم دیکھ رہے ہیں, خواتین, بچے, مرد, عورتیں, اور جیسا کہ علی بھائی نے بھی بتایا کہ جب ہم رات ہمارے ساتھ جو کچھ واقعات پیش ہوئے, ہوا یہ ہے کہ جب ہم آنے سے پہلے ہم جب ہم کوفہ میں تھے تو ہم فلم کر رہے تھے, ہمیں کسی پولیس والے نے روکا. اس کے بعد خیر وہ بات آگے بڑھتے, ہم واپس آنے کے لیے کسی سے راستہ پوچھ رہے تھے تو ایک آدمی بڑھ کے آگے آیا. اس نے سمجھا کہ ہمیں دلی, کہتا ہے کہ اس نے عربی میں مجھ سے کہا کہ آپ باہر کے لگتے ہیں کیونکہ آپ راستہ پوچھ رہے تھے, تو آپ اگر آپ کے پاس گھر ہے یہاں رہنے کے لیے یا کوئی اکوموڈیشن نہیں ہے تو میرے مہمان بن جائیں, آج میرے پاس کھانا حاضر ہے. وہ کھڑا تھا بیچارا, ہاتھ میں چابیاں گاڑی. تیرے مسجود نے تجھے حاجی سے پہلے دیکھا ہے, معبود نے تجھے پیمبر نصیب ہے, قسمت کو ناز ہے وہ مقدر نصیب ہے, تیرا ملائکہ سے بھی بڑھ کر نصیب ہے, کیا مرتبہ تجھے سر محشر نصیب ہے, جب ناصران شاہ کو خالق بلائے گا محشر میں تو بھی ساتھ بہتر کے جائے گا. اے زائر حسین السلام, اے زائر حسین السلام, اے زائر حسین السلام, اے زائر حسین السلام. حج کے بغیر حج کا فریضہ ادا کیا, موسم کی کوئی فکر نہ خوف قضا کیا, چھالوں سے اپنے مرغم زخم انا کیا, تو نے پیادہ پا سفر کربلا کیا, قطرے تیرے پسینے کے کیا کام آئے ہیں, فرشتے بنائے ہیں. اے زائر حسین السلام, اے زائر حسین السلام, اے زائر حسین السلام, اے زائر حسین السلام. تجھ کو دعائے بنت پیمبر نصیب ہے, قسمت کو ناز ہے وہ مقدر نصیب ہے, تیرا ملائکہ سے بھی بڑھ کر نصیب ہے, کیا مرتبہ تجھے سر محشر نصیب ہے, جب ناصران شاہ کو خالق بلائے گا محشر میں تو بھی ساتھ بہتر کے جائے گا. اے زائر حسین السلام, اے زائر حسین السلام, اے زائر حسین السلام, اے زائر حسین السلام. حج کے بغیر حج کا فریضہ ادا کیا, موسم کی کوئی فکر نہ خوف قضا کیا, چھالوں سے اپنے مرغم زخم انا کیا, تو نے پیادہ پا سفر کربلا کیا, قطرے تیرے پسینے کے کیا کام آئے ہیں, فرشتے بنائے ہیں. اے زائر حسین السلام, اے زائر حسین السلام, اے زائر حسین السلام, اے زائر حسین السلام. کس طرح سے بیان ہو منظر وہ عشق کے, پیدل جو کربلا کو نکلتے ہیں قافلے, کوئی نجف سے اور کوئی
بصرہ کی راغ سے ہاتھوں میں یا حسین کے پرچم لیے ہوئے زائر جو کربلا کی طرف دوڑے جاتے ہیں عباس چل کے خود. اس سفر عشق میں کچھ ایسے روپرور مناظر دیکھنے کو ملے جن کی توقع انسان عام زندگی میں نہیں کر سکتا. یہ امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کے کسی معجزے سے کم نہیں کہ جس کو آپ جانتے نہیں, جس کی زبان سے آپ کی واقفیت نہیں, وہ اپنا سب کچھ آپ کے لیے نچھاور کرنے کو تیار ہے. مواقب وہاں سجی خدمت میں زائرین کی رہتا ہے ہر کوئی, پانی لیے کوئی تو کوئی بن کے مالشی, ان خادموں کے عشق پہ کہتا ہے دل یہی, کرتے ہیں صاف آ کے پسینہ جب ان سے ملنے حسین آتے ہیں جب خادمین سے. اے زائر حسین علیہ السلام, یہ عشق امام حسین علیہ السلام نہیں تو اور کیا ہے کہ ایک ایسی بے لوس محبت کا مظاہرہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ انسان کا دل کرتا ہے کہ وہیں بس جائے. دلہن کی طرح راہ سجاتے ہیں عاشقین, خیمے محبتوں کے لگاتے ہیں عاشقین, جو سال بھر میں رزق کماتے ہیں عاشقین, دولت وہ زائروں پہ لٹاتے ہیں عاشقین. کہتے اس سفر میں ایسے بھی خدمت گزار ملتے ہیں جن کا مقصد حیات صرف خدمت زائر امام حسین علیہ السلام ہے. وہ سارا سال کماتا ہی اس لیے ہے کہ اربعین کے موقع پر زائرین امام حسین علیہ السلام پر لٹا سکے. جو راستے میں کرب و بلا کے گزر گئے, کہوں کہ میر تکلم وہ مر گئے پردیس. راستے میں ایسے خدمت گزار بھی ملے جو لوگوں کو پکڑ پکڑ کر کہہ رہے تھے, خدا را تمہیں امام کا واسطہ, ہمارے گھر سے کچھ تو کھا لو کچھ تو پی لو. دار فنا سے ملک بقا لے گئے حسین, خدا کے ان کو کرب و بلا لے گئے حسین. دلہن کی طرح راہ سجاتے ہیں عاشقین, خیمے محبت. زائرین کا ایک سمندر ہے جو چلا آ رہا ہے, نہ اس کو کھانے کا ہوش ہے نہ پینے کا, صرف ایک ہی چیز ہے جو اس کے ذہن پر سوار ہے, بس کسی طرح سے دیدار روضہ امام حسین علیہ السلام ہو جائے. کہتے ہیں پھر بھی قلب ہمارے نہ بھر سکے, ہم زائر حسین کی خدمت نہ کر سکے. زائر حسین میں کرب و بلا کے گزر گئے, کیسے کہوں کہ میر تکلم وہ مر گئے, پردیس میں تھے لوٹ کے وہ اپنے گھر گئے. آئے اجل بتاؤں وہ زائر کے گھر گئے, دار فنا سے ملک بقا لے گئے حسین, خدا کے ان کو کرب و بلا لے گئے. دلہن کی طرح راہ سجاتے ہیں عاشقین, خیمے محبتوں کے لگاتے ہیں عاشقین, جو سال بھر میں سلامت تا قیامت.
कर्बला का नाम देखते ही एक अजीब सी कैफियत तारी हो जाती है और इंतजार का पैमाना लबरेज होने लगता है। जो ज़ेबे तन है इश्क़े हुसैनी की है दलील, झूले हमारी ताजिया दारी सीना जनी पानी की सबील, पहले अज़ा को ये तहजीब शबेदारी। यूं तो बड़ा मुश्किल है सफर, सोचो अगर तुम अहले जमाना, इश्क़े हुसैनी का है असर, इश्क़े हुसैन ही इन बच्चों को पराए सब है जहां, आता वही है फर्श अज़ा पर जिसको हुसैन बुलाता है। रहे सलामत ता कयामत, रहे सलामत ता कयामत, रहे सलामत से इश्क हुसैनी रंगे वफा। कर्बला पहुंचते ही जब पहली नज़र रोज़ा अलमदार पर पड़ती है तो बेख्तियार आंखों में आंसुओं का समंदर उतर आता है। बीवी की दुआ इश्क़ हुसैनी था उसके दिल में और हमें विरसे में मिला, जिसको मिला विरसे में ये मातम, इश्क़े हुसैनी दिल में बसा कर जिंदा रखी गाजी ने वफा, जिसने वफा को जिंदा रखा है। मिसबाह उल-हुदा का ये कारवान जो कि ज़ियारत और मारिफत पर मबनी था, जिसका मकसद सिर्फ ये नहीं कि वो सिर्फ जगहों की ज़ियारत करवाता, बल्कि हर रास्ते पर, हर मोड़ पर, हर कदम पर, हर मंजिल पर उस मकाम की मारिफत अता करता हुआ बैनुल हरमैन पहुंच चुका है। बैनुल हरमैन ये दो हरम जहां पे कर्बला को जन्नत कहा जाता है, ये उस दरमियान का रास्ता है कि जहां के लिए इंसान बड़ी दूर से हसरत करता है कि कभी बैनुल हरमैन पहुंच जाए। हाँ, अज़ादारान इमाम हुसैन, ये वो जगह है कि आप देख रहे हैं कि रात की निसफ रात हो चुकी है, शब अपने इख्तिताम को है, मगर कोई थका हुआ नहीं है। आप देख रहे हैं कोई किस जगह पर बैठा हुआ अज़ादारी कर रहा है, कोई किसी जगह पर गिरिया कर रहा है, कोई मातम कर रहा है, कोई तवस्सुल कर रहा है, कोई दुआ कर रहा है। हर लम्हे से एक एक लम्हा, एक एक साथ को अपनी ज़िंदगी के इस बैनुल हरमैन में पहुँच कर अर्ज अकीदत कर रहा है, इश्क का इजहार, मोहब्बत का इजहार कर रहा है कि मैं इतनी दूर से आया हूँ, किसके लिए आया हूँ? मौला, मैं आपके लिए आया हूँ।
اور آپ ہی کے لیے اور آپ ہی سے مقصد لے کر جانا چاہتا ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ بین الحرمین کئی لوگوں کے دلوں کی دھڑکن ہے، اور لوگ جب بھی اس تصویر کو دیکھتے ہیں یا کہیں پر بھی کسی بھی پروگرام میں یہ جگہ دیکھتے ہیں تو ان کے دل کے اندر بھی یہ دھڑکن ہوتی ہے کہ کاش کسی ایک لمحے کے لیے ہم بھی بین الحرمین میں کھڑے ہوتے۔ یقیناً یہ دو جنتوں کے درمیان میں ایک ایسی جگہ ہے کہ انسان حسرت کھاتا ہے کہ کب اس جگہ پر آئے گا۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم کہیں پر کھڑے ہو کر حضرت عباس کی زیارت کریں، امام حسین علیہ السلام کی زیارت کریں۔ انسان اپنے آپ کو بھول کر جب صرف مقصد زیارت ساتھ لے کر آتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مولا ہماری تکلیف آپ کی تکلیف کے آگے کچھ نہیں۔ السلام علیک یا ساکیت شان کربلا، السلام علیک جبن امیر المومنین۔ سلام ہو ہمارا حضرت عباس پر جنہوں نے اپنی اطاعت اور وفا اور ایثار اور قربانی سے ایسی مثال قائم کر دی کہ آج بھی زائرین امام حسین جب کربلا میں قدم رکھتے ہیں تو سب سے پہلے حضرت عباس کے روز مبارک پر حاضری دیتے ہیں۔ ہاں عزاداران محترم، حضرت عباس وہ تھے کہ جنہوں نے ایک لفظ بھی اپنی مرضی سے نہ کیا، اتنے شجاع اور اتنے بہادر ہوتے ہوئے، لشکر کے سردار ہوتے ہوئے، مگر جو حکم امام حسین نے دیا اس پر عمل کیا، ایسی وفا قائم کی کہ جب بھی وفا کا نام آتا ہے تو صرف عباس ذہن میں آتا ہے۔ ہم اس مقام پر کھڑے ہیں کہ جہاں پر حضرت عباس کے بازو ایک شہید ہوئے، کہ جب مولا عباس بچوں کے لیے پانی لینے نہر پر گئے تو واپسی میں دشمنوں نے دیکھا کہ اگر یہ پانی خیموں تک پہنچ گیا تو پھر یہ جنگ جیت جائیں گے، تو انہوں نے اس پانی کو روکنے کے لیے حضرت عباس کے پہلے ایک بازو کو کاٹا اور پھر دوسرے بازو کو شہید کیا۔ اور مگر جب وہ دیکھے کہ اب بھی یہ حیدر کرار کا بیٹا رکتا نہیں تو انہوں نے مشکیزے پر تیر مار کر مشکیزے کے پانی کو دشت کربلا میں بہا دیا، اور وہیں پر حضرت عباس نے اپنے گھوڑے کا رخ خیموں سے موڑ کر جنگ کی طرف کر دیا۔ ہاں عزاداران محترم، یہ وہ مقام ہے جہاں پر میرے مولا عباس کے بازو شہید ہوئے تھے۔ آج بھی اطاعت حضرت عباس ہمیں اس طرف متوجہ کراتی ہے کہ جس طرح میرے مولا نے اپنے وقت کے امام کی اطاعت کی اور اپنی جان کی قربانی دے دی، اسی طرح ہمیں بھی اپنے وقت کے امام کی اطاعت کرنی ہے اور اپنی جان کو قربان کرنا۔ تیرے ہیں سب یہ پہروں پر تو ہی دعاؤں میں اثر، تیرے سبب ہو بے خطر۔ دعائے بنت فاطمہ جہاں علم یہ جب اٹھا فلک پکارا مرحبا۔ حسین بن
हुसैन इब्ने अली। बिस्मिल्लाह मिन शैतान रजीम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। कराची से नजफ़ पहुँचे, नजफ़ से पैदल सफ़र शुरू किया और तकरीबन 3 दिन की मुसाफत के बाद जो है ना वो यहाँ करबला में पहुँचे। थकान का वो हाल था कि यहाँ चलने की गुंजाइश नहीं थी और फैमिली के साथ मैं यहाँ मौजूद था, बच्चों से चला नहीं जा रहा था, बहुत ज़्यादा शदीद थक गए थे। लेकिन उसके साथ जब हरम मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ नज़र पड़ी तो ऐसा लगा कि जिस्म से तमाम तर थकावट जो है ना वो किसी ने खींच ली बाहर और जज्बा जो था वो बुलंद तर होता चला गया। और आज भी यहाँ मौजूद हैं, अरबईन पे मौला तमाम आज़ादारों को यहाँ ऐसा हो कि जो है ना वो यहाँ पे तमाम लोग जो है ना ज़्यारत अरबईन हासिल कर सकें, यहाँ पे उससे मुस्तफ़ीद हो सकें, मौला सबको ज़्यारत नसीब करें। और खुश नसीबी है उन लोगों की कि जो यहाँ पे हैं इस वक्त मौजूद हैं। इस कैमरे की मुनासबत से मैं ये बात करना चाहूँगा कि जो लोग इस वक्त ये देख रहे हैं तो वो ज़्यारत हासिल कर रहे हैं यकीनन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की, और ज़्यारत पढ़ना चाहें तो यकीनन ज़्यारत पढ़ सकते हैं। हम इस हरम में मौला हुसैन अलैहिस्सलाम में मौजूद हैं, ये हमारी खुश नसीबी है। फीलिंग ऐसी है कि एहसास ऐसा हो रहा है कि हम इस वक्त उड़ रहे हैं, हमारे पैर फिज़ा में हैं। ये एहसास नहीं है, ये आप तब जब कोई जो देखेगा जो यहाँ मौजूद होगा यकीनन वो ये फील करेगा कि उसके पैर जो हैं वो ज़मीन पे नहीं है, उस वो बहुत हल्का अपने आप को महसूस करेगा कि जन्नत में या जन्नत से भी कहीं कोई आला दर्जे की कोई अगर जगह है तो वो ये है। और हम अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ मौजूद हैं और शुक्रिया अदा करता हूँ फरहान नकवी का कि उन्होंने ये मौका दिया मुझे कि मैं यहाँ पर आप तमाम लोगों से ये बात कर सकूँ। सलाम इसका के हमको बुला लिया मौला, सलाम इसका के जाहिर बना लिया मौला। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलल्लाह। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الحسين مصباح الهدى وسفينه النجات। हाँ जव्वार मोहतरम, हम लोग आखिर उस आखिरी मंजिल तक पहुँच गए जो कि आखिरी मंजिल शायद हमारे सफ़र की थी, मगर इश्क की इब्तदा इमाम हुसैन ही से है। हम इस वक्त मरकद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में खड़े हैं जो कि करोड़ों दिलों का काबा है। हज़ारों लाखों करोड़ों दिल धड़कते हैं करबला के लिए। आज वो वक्त और मकाम आ गया कि जब हम करबला मौला में इमाम हुसैन के हरम के पास खड़े हैं। हाँ आज़ादारान मोहतरम, आज आप देख रहे हैं कि लाखों करोड़ों लोगों का हजूम हरम के अंदर तवाफ़ कर रहा है। आखिर इमाम हुसैन ने ऐसा क्या कर दिया कि लाखों करोड़ों दिल इमाम हुसैन की तरफ झुके हुए हैं। यकीनन रसूल खुदा ने कहा था, फरमाया था कि बेशक हुसैन ही हिदायत का चराग और निजात की किश्ती है। आज इन जुल्मत के दौर में, आज इन तारीकियों के दौर में सिर्फ हुसैन ही है जो हिदायत का चराग है। आज जहां दुनिया में जुल्म और सितम हो रहा है वहां पर हुसैनियत ही की आवाज़, हुसैनियत ही की सदा जुल्म का मुकाबला करने के लिए है। मौला अपने हर चाहने वाले को ज़ारत करबला नसीब फरमाए, इलाही आमीन। खुदा का शुक्र दयारे हुसैन देख लिया, इन आंसुओं ने मजारे हुसैन देख लिया। नसीब मेरा विकारे हुसैन देख लिया, नसीब मेरा विकारे हुसैन देख लिया। क्या शान तेरी करबला है, खाक तेरी खाक शिफा। Zawa